बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सब कैसे हैं? अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में और पाकिस्तान से बाहर जहां जहां भी हैं, अपनी दुआओं में, अपनी मोहब्बतों में आप हमें याद रखते हैं, हम आपको याद रखते हैं। अच्छा जी, बड़ा दिलचस्प सवाल है और कई सारे ख़वातीन के दिल का है ये। खातून ने लिखा है कि सर अस्सलाम वालेकुम, मैं आपकी वीडियोज़ बड़े शौक़ से देखती हूँ, बहुत कुछ सीखने को मौका मिलता है। सर मुझे बताइए कि मेरे शौहर ऑनलाइन जॉब करते हैं और सारा दिन घर में रहते हैं। पिछले 1.5 बरस से ऐसा ही है। इस सारे अरसे में हमारी इतनी लड़ाइयाँ हुई हैं कि मैं गिन कर बता भी नहीं सकती। जब वो नाराज़ होते हैं तो अपना कोई काम मुझे करने नहीं देते। मेरा ख्याल आपको अपने काम भी नहीं करने देते होंगे उस वक्त। अब बच्चे बड़े हो रहे हैं, मैंने भी आगे बढ़कर काम करना छोड़ दिया है, लेकिन मुझे अंदाज़ा है कि इस वजह से हमारे शादी के महज 6 साल में बिल्कुल बेमज़ा बेरूह शादी हो गई है। मुझे बताइए कि मुझे क्या करना चाहिए। और एक शौहर जो हर वक्त घर में हो, वैसे उन्होंने ये नहीं कहा घुसा रहता हो, जो घर में रहता हो, काम करता हो, उसे कैसे डील किया जाए कि नाराज़गियाँ कम हो या ख़त्म हो जाएं और रिश्ता बिल्कुल बेजान ना हो। ओके, तो हम इस पर गौर करेंगे कि रिश्ता बेजान ना हो और रिश्ता जानदार हो। ये तो पहली चीज़ है। पर असल चीज़ जिसको आप सब मर्द भी और औरतें भी इग्नोर कर देते हैं, हम पहले उस पर जोर देंगे। जब भी हम रिस्क कमाते हैं या काम करते हैं तो वर्क प्लेस कहलाता है। वर्क प्लेस कैसी जगह होती है जहां आपकी एक बैठने की जगह होती, लेटने की जगह नहीं होती। यू नीड टू सिट देयर स्पेसिफिक आवर्स, 8 घंटे, 9 घंटे, 10 घंटे। अच्छा, उस 9-10 घंटों में आपके वर्क स्पेस पे रंग बिरंगी मसालों की और खुशबुओं की और किचन की बुएं नहीं आती, ना खुशबुएं आती। ना आपके पास से झाड़ू वाले गुजरते हैं, ना आपके पास से पोछा लगाने वाले गुजरते हैं, ना आपके पास बॉस के या आपके अपने बच्चे शोर मचाते हुए गुजरते हैं, ना आके कोई ये करता है कि जी मुझे होमवर्क करना है, ना कोई ये कहता है मुझे टीवी देखना, ना कोई ये कहता है कि मुझे खाना खाना, वगैरह वगैरह। सो जितनी भी डिस्टर्बेंस होती है या डिस्टर्बिंग चीज़ें होती हैं, ये वर्क प्लेस पे या वर्क स्पेस पे नहीं होती। तो इसका मतलब ये हुआ कि जहां ये होगा वहां दफ्तर का काम सुकून से होगा, वो दिन में हो या रात में हो, दोनों सूरतें। अब जो मर्द पैसे बचाने की खातिर, या उनकी नौकरी नहीं है तब उन्होंने ये रास्ता ढूंढा कि चले मैं घर पे कर लेता हूं, तो सबसे बड़ी हमाकत ये करते हैं कि रिस्क कमाने के चक्कर में अपने घर का सुकून, अपने रिश्तों के दरमियान की जो प्रॉपर स्पेस, वो और इवन जो एक मोहब्बत और मिठास होती है हर रिश्ते के बीच में, उसकी नाली के ऊपर बैठ जाते हैं। अब आप पूछेंगे कि वो कैसे? यही चीज़ है जो औरत को तकलीफ देती है और यही चीज़ है जो मर्द समझ नहीं पाता कि हो क्या रहा है, बट ही इज़ नॉट कंफर्टेबल। वो इतना लंबा काम करना चाहता है, वो अगर बेडरूम में बैठेगा तो जुल्म करेगा। बेडरूम में लेट के, बेडरूम में बैठ के अपने मोबाइल पे या अपने लैपटॉप पे वो काम का जो बहाना बनाएगा या यूँ समझे कि टेम्पो बनाएगा, तो ये घर के माहौल को और घर की खुशी को खा जाएगा। खातून को ये करना चाहिए कि वो मर्द जो घर में काम करना चाहते हैं, ओके, बाहर के 10-15 हज़ार रुपया बचाना चाहते हैं, वरना करीबी किसी प्लाजा में किसी जगह पे आपको अपनी जगह ले लेनी चाहिए, घर पे नहीं बैठना चाहिए। ओके, अब बेडरूम से उनको निकालें, या तो ड्राइंग रूम में उन्हें एक टेबल सेट करके दें, सोफे पे नहीं, किसी बेड पे भी नहीं। इसी तौर पे जो ऊपर बालकनी है वहां उनको कुछ जगह बना दें, अलग ऊपर कमरा अपना बना लें। उससे ये होगा कि मर्द की प्रोडक्टिविटी बेहतर रहेगी, औरत बार बार आमने सामने जाने से रुक जाएगी। वो 4 घंटे बाद उठे या 6 घंटे बाद उठे, उसे ज़रूरत हो तो चाय मंगवाए, ज़रूरत हो तो पानी मंगवाए, वरना अपना काम करता रहे। बहुत से मर्दों ने घरों के माहौल को ख़राब किया। रात को उनकी बीवियों की नींद पूरी नहीं होती, बच्चे नहीं सो सकते, चूँकि वो अमेरिका के साथ काम कर रहे हैं, यूरोप के साथ कर रहे हैं, तो वहाँ तो ज़ाहिर है उस वक्त वर्किंग आवर्स होते हैं। तो इनको भी अपने बेडरूम से निकल जाना चाहिए। बेडरूम घर का मरकजी जगह है जहाँ आपकी बीवी ने जो सारा दिन बेआराम होती है उसमें सोना है। तो जब उसको सोने का स्पेस नहीं मिलेगा, कपड़े बदलने के लिए वो बेचारी प्राइवेसी नहीं है, उसने बाथरूम जाना तो आपके पास से गुजर के जाना,
تو کبھی آپ کو اس کی شکل بری لگے گی, کبھی بال برے لگیں گے, کبھی کپڑے برے لگیں گے. صفائی والی مائی آئے گی تو آپ اس پہ بھی چڑیں گے. بہت سے مرد ہیں جن کے اندر پھر زنانہ پن آ جاتا ہے, گھر کی چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ وہ ٹوکنا شروع کر دیتے ہیں. بعض خواتین نے روتے ہوئے کہا کہ ان کا میاں تو کچن میں آ کے کھڑا ہو جاتا ہے, یہ ایسا کیوں ہوا, یہ مسالہ زیادہ کیوں ڈالا, یہ گھی اتنا کیوں استعمال کرتے ہو, تو گھر تو برباد ہو جائے گا. گھر کے بارے میں ایک اور بات یاد رکھیں, گھر کے بارے میں کہا جاتا ہے اٹس اے اسپیس, اٹس اے پلیس دیٹس نوٹی, دیٹس نوائزی. یہ وہ جگہ ہوگی جو اٹس اے فل آف ایکٹیویٹی, وہاں نوائز بھی ہوگا, شور ہوگا بچوں کا, بیوی کا, کام کا. اور اسی طور پہ یہ نوٹی جگہ ہوتی ہے, یہاں زندگی بھری ہوتی ہے. اگر کوئی مرد یہ کہے کہ میں ڈسٹرب ہو رہا ہوں, کوئی بولے نہ, تو کوئی عورت کتنے گھنٹے میوٹ رہ سکتی ہے. وہ جب بھی بولے گی مرد کو چبھے گا, بولا لگ میں نے کہا تھا چپ رہو. اب وہ غریب کی بچی نہ تو روبوٹ ہے, نہ غلام ہے, نہ آپ کی وہ کوئی لونڈی ہے کہ آپ نے منہ پہ ٹیپ لگا دی تو اس کو بھی سارا دن بولنا ہے, بات کرنی ہے, اور آپ اویلیبل نہیں ہو, چڑے بیٹھے ہو, کام آپ کے پاس نہیں ہے, پروفٹیبلٹی کا مسئلہ ہے, کام کی پروڈکٹیوٹی کا مسئلہ ہے, پرفارمنس کا مسئلہ ہے. تو یہ جو سب سے زیادہ ضروری چیزیں میں نے کہی ہیں ان کو ہم دوبارہ, یو نیڈ اے ورک پلیس, یو نیڈ اے انڈیپینڈنٹ ورک اسپیس. سو گھر کو گھر رہنا چاہیے, دفتر کو دفتر رہنا چاہیے. بیڈ روم دفتر نہیں ہو سکتا, ڈرائنگ روم دفتر نہیں ہو سکتا, یا تو اس کے کونے پہ آپ کو جانا چاہیے. لائک جب میں نے خود اپنے گھر میں ورک سپیس الگ کیا تو باقاعدہ الماریوں کے ساتھ اپنے بیٹھنے کی جگہ کو, جو ڈرائنگ روم تھا اس کا ستیہ ناش نہیں پھیرا, سوا ستیہ ناش. وہاں سے صوفے تھے وہ نکالے, وہاں سے جو جو چیزیں تھیں, ظاہر ہے وہ گھر کی چیزیں تھیں, ان کو وہاں سے نکال باہر کیا, بیچ دیا, دے دیا. اب جو سپیس بنی اس کی شکل دفتر والی بنی, اس کو دروازہ لگایا, اس کی پرائیویسی کی, اس کے اندر کرٹن لگا, ایون وہاں میرا سٹاف بیٹھے تو گھر انڈیپینڈنٹ ہوگا, وہ جگہ انڈیپینڈنٹ ہوگی. تو بہت دفعہ یہ ہوتا تھا کہ میں 12 بجے تک 1 بجے تک اپنے ورک سپیس پہ آتا نہیں تھا, تو پھر میری وائف نے مجھے کہنا شروع کیا کہ آپ کو اپنے ٹائم پہ 9 بجے رکھ لیں, 10 بجے رکھ لیں, تو جا کے بیٹھ جانا چاہیے. تو پھر دھیرے دھیرے وہ عادت بھی بنی. مجھے یاد ہے جب میں نے آج سے 15-20 سال پہلے آخری جاب چھوڑی تو میں نے گھر آ کے اپنی وائف کو بتایا کہ میں ریزائن کر آیا ہوں. تو اس نے کہا اوکے, اور کل سے آپ اپنے دفتر میں اپنی جگہ پہ بیٹھیں گے. اچھا, میرے دل میں کچھ بھی نہیں تھا کہ مجھے اب کیا کرنا ہے. ابھی تو صرف وہ طے تھا کہ وہ 3 سال کے بعد میں نے وہ جاب کنٹینیو نہیں کرنی. تو میرے خیال اس کے بعد ہم نے کھانا کھایا, میری بیوی نے میڈ کو پکڑا, ہم نے گاڑی میں سامان رکھا اور اپنے آفس پہنچ گئے. اس وقت میری وائف ایک ادارہ چلا رہی تھی, تو اس نے جا کے جو اس کا مین آفس تھا وہ خالی کیا اور اپنا دفتر الگ کیا. 3 منزلہ وہ بلڈنگ تھی, اور اس نے کہا جی یہ آپ کا دفتر ہے. اس کو دھویا, وہاں کارپیٹ بچھایا, وہاں کرسیاں میز لگائے. تو رات 11 بجے تک میرا ورک سٹیشن تیار ہو چکا تھا, اور اگلے دن میں جا کے اپنے اڈے پہ بیٹھا ہوا تھا. پی این میرے پاس موجود تھا, ظاہر اسکول کا سٹاف بھی موجود تھا, اس میں اسپیسیفک ہو گیا کہ یہ میرا پی این ہوگا. تو میں نے کبھی ان کے دفتر میں ان کے کام میں ٹانگ نہیں اڑائی. میرے وزٹر میرے پاس آتے تھے, اور ظاہر ان کی چائے بھی ہوتی تھی, ان کا کھانا بھی ہو جاتا تھا, پھل ول بھی ہو جاتے تھے, یوں اتنے سکون سے کہ اگلے ہی دن میں اپنے جو ورکنگ پیٹرن تھا, جو ریلیشننگ تھی, یعنی اس بیچ میں یہ آپ پہ خیال ہی نہیں گزرا کہ آپ ایک دن بھی ویلے گزرے ہوں. سو یہ کام گھر میں نہیں ہو سکتا. تو اس خاتون نے, انہوں نے اپنا نام چونکہ لکھا نہیں, میں نے پھر نام کوئی آپ کو جعلی بھی نہیں بتایا, اور یہ انہوں نے میرے واٹس ایپ پہ میسج کیا تھا, بیٹا جی آپ کے سارے سوالوں کا جواب آ گیا, اور امید ہے کہ آپ کی زندگی کے یہ جو تکلیف دہ گوشے ہیں, جس میں خوشی نہیں ہے, جس میں میاں کے ساتھ تعلقات خراب ہوئے ہیں, اور ایک دوسرے کو ہر وقت دیکھ دیکھ کے بھی کوفت ہونے لگ جاتی ہے, پھر آپ کو اس کے کپڑے, اس کا موٹاپا, اس کی چال, سر پہ تبصرے کرنے کو دل کرتا ہے, تو نہیں کرنا چاہیے. اور یہ جو صوفوں کو پھس جاتے ہیں وہ بھی خرچہ ہوتا ہے, بیڈ خراب ہو جاتے ہیں وہ بھی ہوتا ہے, نہ سونے کا نہ بچوں کے آرام کا, ایون بچوں کے ساتھ تعلقات خراب ہو جاتے ہیں. تو یاد رکھیے گا, گھر سے جو لوگ کام کرتے ہیں انہیں یہ یاد رکھنا چاہیے, گھر کو گھر رہنا. کچن میں آپ بیڈ روم نہیں بنا سکتے نا, تو بیڈ روم میں کچن بھی نہیں بن سکتا.
اسی طور پہ اس گھر میں کوئی ایک گوشہ مختص کر لیجئے، چھوٹا ہو بڑا ہو نیا بنا لیجئے، چاہے چھوٹا سا گھر آپ کا کیوں نہ ہو، اور وہاں بیٹھیے، اور وہاں بیٹھ کے آپ نے ٹی وی دیکھنا ہے، کمپیوٹر پہ کھیلنا ہے، موبائل، ٹی وی اس میں آپ کو انٹرفیئر نہیں کرے گی۔ جب آپ کو چاہیے ہوگی، کھانا چاہیے ہوگا، یا آپ نے آ کے گھر کے کاموں میں آپ انٹرفیئر مت کیجیے، بیوی آپ کے دفتر کے کام میں انٹرفیئر نہیں کرے گی۔ سو دونوں الگ الگ انڈیپینڈنٹ آئیڈینٹی کے طور پہ رہتے ہیں تو باعزت رہتے ہیں اور ایک دوسرے کی رسپیکٹ کرتے رہتے ہیں اور محبت قائم رہتی ہے، ورنہ محبت کا بڑا نقصان ہو جاتا ہے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت، السلام علیکم۔